भाई रास्ता ले लो, रास्ता ले लो। खड़ो भाई रास्ता दे दे, रास्ता दे दो यार, रास्ता बनाओ। हेलो तमाम दोस्तों को गुजारिश है कि रास्ता देने और बंद कर यार, रास्ता दे दो यार, किताबी सुनिए, रास्ता दे दे भाई, रास्ता दे दे, मेहरबानी होगी। नारे तकबीर, नारे जी जी नीचे नीचे भाई साउंड वालों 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 बैक को सेट करें। माशाल्लाह तो इस समय साहबजादा जिगरगुशा हुजूर गुजारी ये तमाम राजी दौरा इमाम अहले सुन्नत गेंद को अपना सीधा भगवान बन बे आए ते खालिस भगवान कुछ कुछ जफर की थी नाती से कौम सिंधे लिखे लगवान कुछ कुछ जफर की थी नाती से कौम सिंधे लिखे लगवान बिना ताकीद नारे खिलाफत नारे हैदरी जिगर होशा हुजूर गुजारी ये तमाम अब सब आप लोग नीचे बैठ जाए, हम लोग नीचे आ जाए। الحمد لله الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم النبي اولى بالمؤمنين من انفسهم صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الامين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سبحان الله واجب التعظیم علماء کرام مہمانان گرامی اور مکرم و معزز حاضرین میں عزیز محترم فاروق درانی صاحب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے آقائے دو جہاں نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کی ولادت باسعادت کا جشن منا کر آپ دوستوں سے ملاقات کا ایک خوبصورت اور مبارک بہانہ تلاش کروائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آج کی اس نورانی محفل میں حاضری کی برکت سے ہمیں اور ہمارے گھروں کو اپنی نعمتوں اور رحمتوں سے سرفراز کرے۔ حضرات محترم، ایک جملہ شاید آپ نے کبھی علماء سے سنا ہو، فرماتے ہیں کہ رب کائنات نے اپنے دیگر انبیاء علیہ السلام کو
اپنے مظاہر صفات بنا کر کے اور اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو مظہر ذات بنا کر کے. جو علماء ہیں وہ تو خود سمجھے ہوں گے میں کیا عرض کر رہا ہوں, اور جو عوام ہیں الحمدللہ وہ ثواب اور برکت سمیٹنے کی خاطر سبحان اللہ کہہ رہے ہوں گے, اور دل میں سوچ رہے ہوں گے قادری صاحب یہ کون سی بولی بول رہے ہیں. یہ مظاہر صفات مظہر ذات یہ کیا ہے؟ کیا کسی معجون یا یونانی دوا کے اجزائے ترکیبی کا تذکرہ تو نہیں ہے؟ میں سوچ کے اس سفر میں آپ کو ساتھ لے کے چلنا چاہتا ہوں, تو اس لیے اس بات کو سمجھاؤں گا. فرض کیجئے کہ رب کائنات نے آپ کو فرزند ارجمند عطا فرمایا. ویسے تو ہم جانتے ہیں اللہ کے بہت سے بندے ایسے ہیں, اس محفل میں بھی کچھ دوست ایسے ہوں گے جو رب کی بار بار میں التجائیں کرتے ہیں اور آنسو بہا بہا کر فرزند ارجمند کا سوال کرتے ہیں. تو ہم بھی دعا کرتے ہیں رب کائنات ان کی دعائیں قبول فرما لے, ان کی جھولیاں بھر لے اور خوش نصیب بیٹے عطا فرمائے. تو میں مثال دے رہا تھا کہ فرض کیجئے کسی کو رب کائنات نے فرزند ارجمند عطا فرمایا, ذرا آواز کم کر دی, اور اب وہ ذرا جو بڑا ہوا سکول گوئنگ ایج کو پہنچا, سکول جانے کی عمر کو پہنچا, تو آپ نے سوچا کہ اگر بچے کو تھوڑا سا پڑھا لکھا دیا جائے, حرف شناسی کرا دی جائے, تھوڑا سکھا دیا جائے, تو سکول میں ذرا اپنے ہم جماعتوں میں کلاس فیلوز میں نمایاں ہو جائے گا, وہاں اس کے لیے پڑھائی لکھائی آسان ہو جائے گی. تو آپ ایک دن اس بچے کو لے کے بیٹھے اور کہا کہ آؤ بیٹے ذرا تھوڑا سا پڑھو, دیکھو یہ الف ہے, یہ بے ہے, یہ پے ہے, پڑھو الف بے پے. بچے نے آپ کے کہنے پہ پڑھ لیا الف بے پے. اب اگلے دن جب آپ نے بچے کو بلایا اور اس سے کہا ہاں بیٹے کل سبق پڑھایا تھا ذرا سناؤ, تو بچے کو یاد نہیں تھا. تو آپ نے کہا کوئی بات نہیں, بچے پہ ذرا محنت کرنی پڑے گی, یاد کر لے گا. تو آپ نے بچے کو سمجھایا, حروف کی صفات کے ذریعے ان کی شناخت کرائی کہ دیکھو بیٹے جو الف ہے یہ ورٹیکل ہے, یہ عمود ہے, یہ سیدھا ہے, جیسے لکڑی سیدھی ہوتی ہے نا یہ بھی سیدھا ہے, یہ الف ہے. جو بے ہے یہ ہوریزنٹل ہے, یہ افقی ہے, لیٹی ہوئی ہے, اس کے نیچے ایک نقطہ ہے, یہ بے کی شکل, یہ ذہن نشین کر لو, یہ بے ہے. اور پے جو ہے اس کی شکل بے سے ملتی جلتی ہے, بس فرق اتنا ہے اس کے نیچے تین نقطے ہوتے ہیں, ذرا اس کو بھی یاد کر لو, یہ پے ہے, الف بے پے. بچے نے پڑھ لیا آپ کے ساتھ الف بے پے. اگلے دن جب آپ نے پھر بچے کو بلایا اور سبق سنانے کا تقاضا کیا تو پتا چلا کہ بچہ سبق بھول چکا ہے. اب آپ تھوڑے ذرا ڈس اپوائنٹ ہوئے, فرسٹریٹ ہوئے, ذرا مایوس ہوئے, سوچنے لگے کہ کہیں بچہ ڈل تو نہیں ہے, کن ذہن تو نہیں ہے, غبی تو نہیں ہے, پتہ نہیں پڑھنے لکھنے کے قابل ہوگا کہ نہیں. تو آپ کے کسی دوست نے آپ کو کہا کہ بھائی اتنی جلدی مایوس ہونے کی بات نہیں ہے, بچوں کو پڑھانا ذرا ٹیکنیکل مسئلہ ہوتا ہے, اگر اس طرح گھروں میں آسانی سے پڑھایا جا سکتا تو اتنے سکول کیوں کھلتے. تو آپ ایسا کریں کہ سکول جانے سے پہلے آپ اس کو کچھ سکھانا پڑھانا چاہتے ہیں تو بازار سے قاعدہ خرید لائیے, اس کی مدد سے پڑھائیں گے تو بچہ سیکھ جائے گا, پڑھ جائے گا. آپ بازار سے قاعدہ خرید کے لائے, اس میں ایک طرف بنا ہوا ہے انار اور اس کے سامنے لکھا ہے الف, کہ بچہ دیکھے گا انار کو اور پہچانے گا الف کو. ایک طرف بنی ہوئی ہے بکری, اس کے سامنے لکھا ہوا ہے بے, بچہ دیکھے گا بکری کو پہچانے گا بے کو. ایک طرف بنا ہوا ہے پنکھا, اس کے سامنے لکھا ہے پے, بچہ دیکھے گا پنکھے کو اور پہچانے گا پے کو. بلا تشبیہ و بلا تمثیل میں عرض کروں گا کہ رب کائنات نے اپنے بندوں کو درس توحید دینے کے لیے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو مبعوث فرمایا. انبیاء کرام تشریف فرما ہوئے, انہوں نے اللہ کے بندوں کو درس توحید دیا, ان کو بتایا کہ وہ جو ہمارا خالق و مالک ہے, وہ جو ہمارا الہ ہے, معبود ہے, وہ وحدہ لا شریک ہے. اپنی ذات و صفات میں
یکتا ہے، منفرد ہے، ممتاز ہے، اس جیسا دوسرا کوئی نہیں ہے۔ اللہ کے بندوں نے وہ سبق پڑھا، یاد کیا، لیکن کچھ عرصے کے بعد فراموش کر دیا۔ پھر انبیاء کرام علیہ السلام تشریف فرما ہوئے، انہوں نے اللہ کے بندوں کو پھر درس دیا، پھر اللہ کی پہچان کرائی، پھر اللہ کی صفات کے ذریعے کرائی اور بتایا کہ دیکھو وہ ہمارا رب ہے نا، پالنے والا ہے، وہ رحمان ہے، وہ رحیم ہے، وہ ستار ہے، وہ غفار ہے، وہ تواب ہے۔ پالنے کے لیے یہ صفات ضروری ہیں۔ اور پھر جب پالا جاتا ہے تو کبھی سرزنش، کبھی تنبیہ، کبھی سزا بھی دینی پڑتی ہے۔ وہ قہار بھی ہے، وہ جبار بھی ہے، وہ علیم و خبیر ہے، وہ سمیع و بصیر ہے، وہ حی و قیوم ہے۔ اللہ کی صفات کے ذریعے اللہ کی پہچان کرائی، اللہ کے بندوں نے وہ سبق یاد کیا، ذہن نشین کیا، لیکن کچھ مدت گزری تو پھر فراموش کر دیا، بھلا دیا۔ بالآخر یارو، رب کائنات نے بھیجا اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو اور گویا یوں فرمایا کہ اے میرے بندو، اب دیکھو مصطفیٰ کو اور پہچانو خدا کو۔ یہ صرف زور بیان نہیں ہے، محض جوش خطابت نہیں ہے، ذرا اس کی حقیقت کو سمجھنے کی کوشش کیجیے۔ یارو، میرے آقا کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام جس ماحول میں تشریف فرما ہوئے، وہاں پر کوئی موحد نہیں ہے، کوئی مومن نہیں ہے، وہاں پر سب کفر و شرک میں مبتلا ہے۔ اچھا، آپ کو آج بھی اگر سعودیوں سے، عرب لوگوں سے پالا پڑے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ ان سے کوئی بات منوانا کوئی آسان کام نہیں ہوتا۔ حالانکہ آج کل تو حالات بہت بدل گئے ہیں، تعلیم عام ہو گئی ہے، روشن خیالی ہو گئی ہے، لاجک کے ذریعے، ریشنل کے ذریعے، منطق کے ذریعے، عقل کے ذریعے بات منوانے کے پہلو نکل آتے ہیں۔ لیکن اس وقت کا تصور کیجئے جب آقا کریم جلوہ فگن ہوئے، اس وقت جو عرب کے لوگ تھے، ان کی مزاجی کیفیت، ان کے سوچ کے زاویے، ان کا انداز فکر، جب سب سامنے رکھیے، اس وقت عالم یہ ہے قتل و غارت گری ان کا شیوا ہے، خون بہانا ان کی عادت ہے، ہتھیار ان کے زیور ہیں، سر قلم کر دینا اس کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہے، بلکہ سروں کی فصل کاٹ دینا بائی سے افتخار ہے۔ تحمل و برداشت نام کو نہیں، ذرا ذرا سی بات پر آپے سے باہر ہو جانا، یہ ان کے لیے بائی سے فخر ہے۔ چھوٹی چھوٹی بات پر قتل و غارت گری کا نہ ختم ہونے والا سلسلہ، ذرا سی بات، مثلا گھوڑے کو پانی پہلے میں نے پلانا ہے کہ تم نے پلانا ہے، اتنی بات پر جھگڑا شروع ہوتا ہے، اور کتنی صدیاں خون کے سمندر میں غرق ہو جاتی ہیں، اور کتنی نسلیں خون میں نہا جاتی ہیں۔ یہ ان کا عالم، یہ مزاجی کیفیت۔ اب ایسے میں ان سے کوئی بات منوانا کتنا مشکل ہوگا۔ اچھا، بات منوانا شاید اتنا مشکل نہ ہو، لیکن عقیدہ بدلنا تو بہت مشکل ہوتا ہے نا۔ تو آقا کریم نے کیسے ان کا عقیدہ بدلا ہوگا، کیسے منوایا ہوگا کہ یہ بت جن کی تم پوجا کرتے ہو یہ کچھ نہیں دے سکتے، وہ میرا رب جس نے مجھے نبی بنا کے بھیجا ہے وہی سب کچھ دے سکتا ہے۔ اور یہ بھی ذہن میں رہے کہ وہ مشرک ہے نا، بتوں کی پوجا کرتے ہیں، وہ بت ان کی آنکھوں کے سامنے رکھے ہوتے ہیں، اپنے خداؤں کو دیکھ کر ان کی پرستش کر رہے ہیں۔ اب ان سے میرے آقا کریم نے کیسے منوایا ہوگا کہ جن کو تم دیکھ رہے ہو یہ کچھ نہیں کر سکتے، اور جس کو نہیں دیکھ سکتے وہ سب کچھ کر سکتا ہے۔ منوانا کوئی آسان کام تو نہیں تھا۔ حضرات مکرم، میرے آقا کریم نے کیسے منوایا ہوگا؟ میرے آقا کریم نے گویا، اگر وہ ان سے فرماتے کہ اے لوگوں، یہ میہ برسانے والا، آسمان سے بارش اتارنے والا، یہ میرا رب ہے، یہ بت نہیں کرتے، تو وہ کہہ سکتے تھے کہ جناب، ہم تو انہی بتوں سے مانگتے ہیں، بارش ہمیشہ سے برستی چلی آ رہی ہے۔ اگر میرے آقا کریم فرماتے کہ روزی رزق دینے والا میرا اللہ ہے، عزت دینے والا میرا اللہ ہے، اولاد دینے والا میرا اللہ ہے، سامان زندگی فراہم کرنے والا میرا اللہ ہے، یہ بت کچھ نہیں کر سکتے، تو وہ ہر چیز کے جواب میں کہہ سکتے تھے کہ ہم اپنے باپ دادا کے زمانے سے دیکھتے چلے آ رہے ہیں، انہی بتوں سے مانگتے ہیں، انہی سے سوال کرتے ہیں، اور سب کچھ ملتا ہے۔ آپ آج نئی کہانی لے کے آئے ہیں یارو، میرے آقا کریم نے کیسے منوایا ہوگا، یہ ذرا سمجھنے کی بات ہے۔ میرے آقا کریم نے گویا یہ فرمایا، اے لوگوں، میں خدا نہیں ہوں، میں معبود نہیں ہوں، میں پوجا کے قابل نہیں ہوں، میں پرستش کے لائق نہیں ہوں، میں تو اس کا فرستادہ رسول ہوں،
اس کا بھیجا ہوا نبی ہوں، اس کا عبد مقدس ہوں، اس کا پاک بندہ ہوں۔ اے لوگوں، میں خدا نہیں ہوں، لیکن اگر پتھر میرے نام کا کلمہ پڑھتے ہیں تو جس کا کلمہ میں پڑھتا ہوں اس کی شان کیا ہوگی؟ اے لوگوں، اگر جانور میرے قدموں پہ سجدہ ریز ہوتے ہیں تو جس کے سامنے میں ماتھا ٹیکتا ہوں اس کا مقام کیا ہوگا؟ اگر چاند میرے اشارے پہ دو ٹکڑے ہو جاتا ہے تو جس کے اشاروں پہ میں چلتا ہوں اس کی طاقت کیا ہوگی؟ یارو، تاریخ شاہد ہے، ماننے والوں نے پہلے مصطفیٰ کو مانا ہے، بعد میں خدا کو مانا۔ حضرات محترم، قرآن کی ایک آیت ہے، ان الشیطان للانسان عدو مبین، شیطان جو ہے وہ انسان کا کھلا دشمن ہے۔ اب ظاہر ہے کہ ہمیں شیطان سے بچنا ہے، اس کے شر سے محفوظ رہنا ہے۔ ایک اور جگہ رب کائنات فرماتا ہے، ان قید الشیطان کان ضعیفا، شیطان کا داؤ کمزور ہے۔ میں سوچنے لگا کہ مولا، اگر شیطان کا داؤ کمزور ہے تو تو نے ہمیں شیطان سے بچنے کا حکم کیوں دیا ہے؟ ہمیں فرماتا ہے وہ تمہارا کھلا دشمن ہے، اس سے ذرا بچ کے رہو۔ دشمن ہو اور بے بس ہو، دشمن ہو اور لاچار ہو، دشمن ہو اور کچھ نہ کر سکتا ہو، تو پھر بچنے کی ضرورت تو نہیں ہوتی، پھر تو سنہرا موقع ہوتا ہے بدلے چکانے کا۔ لیکن ہمیں حکم ہے کہ شیطان سے بچو۔ ایک طرف فرماتا ہے شیطان سے بچو، دوسری طرف فرماتا ہے اس کا داؤ کمزور۔ مولا، یہ تضاد ہے، اس کو ہم کس طرح جسٹیفائی کریں، اس کا جواز کیسے پیش کریں؟ دوسری بات یہ کہ مولا، یہ شیطان کا داؤ کمزور کیسے ہو سکتا ہے؟ شیطان نے تو دنیا میں فساد برپا کیا ہوا ہے، آگ لگائی ہوئی ہے، ساری دنیا میں اسی کی کارستانی ہمیں دکھائی دیتی ہے۔ یہ تخریب کاری، یہ دہشت گردی، یہ دھوکہ دہی، یہ منافقت، یہ خونریزی، یہ رشتوں کے احترام کو بھلا دینا، یہ خود غرضی، یہ بے حسی، یہ تمام چیزیں، یہ شیطان کی کارستانیاں ہمارے سامنے، اس نے ساری دنیا کو گھن چکر بنا رکھا ہے۔ مولا، تو فرماتا ہے کہ یہ اس کا داؤ کمزور ہے۔ مولا، تو نے خود بتایا ہے یہ دلوں میں وسوسے پیدا کرتا ہے، جو دلوں تک رسائی رکھتا ہو اور دلوں میں وسوسے پیدا کرتا ہو اس کا داؤ کمزور کیسے ہو سکتا ہے؟ تیرے محبوب نے ہمیں بتایا کہ یہ شیطان، یہ ابلیس، یہ ہمارے جسم لہو کی طرح دوڑتا ہے۔ ان شیطان مجری من الانسان مجرد دم۔ مولا، یہ تو جسم کے لہو کی طرح دوڑتا ہے، مولا ہم اس سے کیسے بچ سکتے ہیں، اس کے داؤ سے کیسے محفوظ رہ سکتے ہیں؟ رب کائنات نے، اب جو اس کا جواب ہے وہ میں ذرا آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا۔ دیکھیے، طاقت اور کمزوری، کون طاقتور ہے، کون کمزور ہے، یہ اردو میں کہتے ہیں کہ یہ امر اعتباری ہے، اور انگلش میں کہتے ہیں یہ ریلیٹو ٹرم ہے۔ نہ اردو سمجھ آئی نہ انگلش سمجھ آئی، چلیے میں سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں۔ مطلب یہ کہ کون طاقتور، کون کمزور، ویسے پتہ نہیں چلتا۔ ایک ریڑی والا، اس سے الجھا ہوا ہے پولیس کانسٹیبل، کون طاقتور ہوگا؟ پولیس والا۔ وہ پولیس والے نے کہیں پنگا لے لیا کانسٹیبل نے ایس ایچ او سے، اب طاقتور کون ہوگا؟ اور ایس ایچ او نے پنجا آزمائی کر لی ایس ایس پی سے، اب طاقتور کون ہوگا؟ اور کہیں ایس ایس پی حریف ہو گیا، مد مقابل آ گیا آئی جی کے، اب طاقتور کون ہوگا؟ پتا یہ چلا کہ کون طاقتور، کون کمزور، ویسے پتا نہیں چلے گا، پتا تب چلے گا جب معلوم ہو کہ مقابلہ کس سے ہو رہا ہے، ٹھیک ہے نا؟ جب تک یہ معلوم نہ ہو کہ حریف کون ہے، مد مقابل کون ہے، یہ پنجا آزمائی کن کے درمیان ہو رہی ہے، یہ اکھاڑا کن کے لیے سج رہا ہے، اس وقت تک پتا نہیں چلے گا کون طاقتور، کون کمزور۔ ایک دو سال کا بچہ، وہ کہیں لڑ پڑا 10 سالہ بچے سے، کون طاقتور ہوگا؟ 10 سال کا بچہ۔ اب وہ 2 سال کے بچے کا بھائی ہے 20 سالہ، وہ آ گیا بدلہ لینے اپنے بھائی کا، اور 10 سالہ جوان سے بھیڑ پڑا، اب کون ہوگا طاقتور؟ 20 سالہ جوان۔ اب 20 سالہ جوان وہ یہاں علی پور کے بناسپتی پہ پلا ہوا، اس کے مقابلے میں کھڑا کر دیا بھولو پہلوان کو، اب کون ہوگا طاقتور؟
کون کمزور کون طاقتور یہ پتہ نہیں چلتا جب تک کہ یہ معلوم نہ ہو کہ پنجہ آزمائی کس سے ہے، مقابلہ کس سے ہے۔ تو رب کائنات نے گویا یہ فرمایا کہ اے لوگوں، شیطان کا داؤ ویسے کمزور نہیں ہے، ذرا تم اس سے بچ کے رہنا، وہ دلوں میں وسوسے پیدا کرتا ہے، وہ جسم خون کی طرح دوڑتا ہے، وہ تمہیں بہکاتا ہے، برگلاتا ہے، تمہیں صراط مستقیم سے ہٹاتا ہے اور گناہوں کی دلدل میں دھساتا ہے، وہ تمہیں جنت کے راستے سے ہٹاتا ہے اور جہنم کی طرف گھسیٹتا ہوا لے کے جاتا ہے، ویسے کمزور نہیں ہے، لیکن تمہیں بہکانے کے لیے ابلیس ہے، تمہیں بھٹکانے کے لیے ابلیس ہے، تمہیں گمراہ کرنے کے لیے ابلیس ہے، لیکن میں نے تمہاری ہدایت اور تمہاری رہنمائی کے لیے کسے بھیجا ہے؟ اپنے محبوب کو۔ تو اس لیے ابلیس کا داؤ ویسے کمزور نہیں ہے، لیکن میں نے جس ہستی کو تمہاری ہدایت اور رہنمائی کے لیے بھیجا ہے، اگر تم نے اس کے دامن میں پناہ لے لی نا، اس کا دامن پکڑ لیا، اس سے اپنی نسبتوں کو مضبوط کر لیا، پھر تمہیں فکر نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ میرے محبوب کے مقابلے میں ابلیس کا داؤ نہیں چلتا۔ ویسے کمزور نہیں ہے، اس کے مقابلے میں کمزور ہے۔ جو صراط مستقیم پر چلنے والے تھے وہ گھبرائے ہوئے تھے، مولا وہ تو دلوں میں وسوسے پیدا کرتا ہے، ہم کیسے بچیں گے؟ وہ تو جسم خون کی طرح دوڑتا ہے، وہ کیسے بچیں گے؟ مولا ہمیں اس طرح شر اور فساد پر آمادہ کرتا ہے، ہمارے دماغ میں خلل ڈالتا ہے، ہم اس سے کیسے بچیں گے؟ تو رب کائنات نے تسلی دی، اے میرے بندو، وہ ابلیس سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر گمراہ کرنے والا تمہاری دلوں میں وسوسے پیدا کرتا ہے، تو جسے تمہاری ہدایت کے لیے بھیجا ہے نا، النبی اولا بالمومنین من انفسهم، وہ تمہاری جانوں سے زیادہ تم سے قریب ہے۔ حضرات محترم، رب کائنات نے قرآن مجید میں اپنے قریب ہونے کا ذکر بھی فرمایا ہے، وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، وہ فرماتا ہے ہم ان کی شہرت سے زیادہ ان سے قریب ہیں۔ اچھا، ہمارے ہاں طریقہ یہ ہے کہ کسی عام آدمی کے پاس جانا ہو، اس سے ملنا ہو، اس سے پینگیں بڑھانی ہو، اس سے قربت کا راستہ اختیار کرنا ہو، تو اس کے لیے کوئی تگ و دو نہیں کرنی، کوئی پاپڑ نہیں بیلنے، کوئی کوشش و کاوش نہیں کرنی۔ بھئی ایک دکاندار ہے، دکان پہ بیٹھا ہوگا، جا کے مل لیجیے، دوستی بڑھا لیجیے، مراسم استوار کر لیجیے۔ اگر کوئی کسان ہے، کھیتوں میں کھیتی باڑی کر رہا ہوگا، وہاں بھی جا کے اس کو پکڑ لیجیے۔ کوئی مزدور ہے تو ظاہر ہے کہ محنت مزدوری میں مشغول ہوگا، وہاں پہ اس سے ملاقات فرما لیجیے۔ تو ایک عام آدمی ہو، اس سے ملاقات کرنے کے لیے کوئی تگ و دو نہیں کرنی، کوئی سفارش نہیں کرنی، کوئی پاپڑ نہیں بیلنے، کوئی مشکل نہیں۔ لیکن اگر کوئی صاحب اقتدار و اختیار ہو، کوئی بیوروکریٹ ہو، کوئی پولیٹیشین ہو، کوئی ایم این اے منسٹر ہو، تو ظاہر ہے کہ اس سے ملنے کے لیے ذرا کچھ کوشش کاوش کرنی پڑے گی۔ مثلا ڈیپٹی کمشنر سے ویسے تو جا کر آپ ملاقات نہیں کر پائیں گے، کوئی اپلیکیشن دیں گے، کسی سے سفارش کروائیں گے، کوئی راستہ تلاش کریں گے، کچھ اور نہ صحیح تو بیٹھ کے گھنٹوں انتظار کریں گے، تب کہیں جا کے شرف باریابی ملے گا۔ تو مولا ہمارے ہاں یہ ہے کہ کوئی چھوٹا آدمی ہو، معمولی آدمی ہو، بے حیثیت شخص ہو، اس کے پاس جانے کے لیے، اس سے قریب ہونے کے لیے، اس سے پینگے بڑھانے کے لیے کچھ نہیں کرنا پڑتا۔ لیکن کوئی صاحب حیثیت ہو، اس سے قرب کے مراحل طے کرنے کے لیے کچھ شرائط پوری کرنی پڑتی ہے، کچھ مراحل سے گزرنا پڑتا ہے، کچھ تگ و دو کرنی پڑتی ہے۔ تو مولا تو نے جب فرمایا کہ تو قریب ہے، تو تو نے کوئی شرط نہیں رکھی، تو نے نہیں کہا کہ مجھ سے قرب کے لیے پہلے تمہیں پارسا بننا پڑے گا، عابد ہونا پڑے گا، زاہد ہونا پڑے گا، متقی و پارسا ہونا پڑے گا، تمہیں جناب اسکیا اسفیا اولیاء کی صفوں میں آنا پڑے گا، نہیں، میں تو ان سے قریب ہوں، ان سے قریب ہوں، تو نے کوئی شرط نہیں رکھی۔ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ، الہ ایک عام ضمیر ارشاد فرما دی، ہم تو ہر ایک سے اس کی شہرت سے زیادہ قریب ہیں۔ لیکن جب محبوب کی باری آئی تو وہاں پہ کنڈیشن لگا دی، النبی اولا بالمومنین من انفسہم، یہاں ایمان کی کنڈیشن رکھ دی، شرط لگا دی۔ تو مولا کریم یہ کنڈیشن، یہ شرائط، یہ کوشش و کاوش، یہ زیادہ جو حیثیت والے ہوں ان کے لیے ہوتی ہے، اور جو کم حیثیت والے ہوں ان کے لیے کوئی شرط نہیں ہوتی۔ اور تو نے اپنے لیے شرط نہیں رکھی، اپنے محبوب کے لیے رکھ دی۔ تو مولا کیا تو بھی یہ سنیوں کی طرح اپنے محبوب کی شان کو زیادہ بڑھا دیتا ہے؟
اللہ نے اپنے محبوب کو صرف مومنوں سے قریب کیوں فرمایا جبکہ اپنے لیے ایمان کی شرط نہیں لگائی؟ چلیے جو ابھی بات کر رہا تھا شیطان کا دعوی کمزور ہونے کی، وہیں سے سمجھنے کی ابتدا کرتے ہیں، سوچ کا سفر وہیں سے شروع کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تسلی دی کہ اے میرے بندو تم گھبرا رہے ہو، ابلیس تمہارے دلوں میں وسوسے پیدا کرتا ہے، تم کیسے بچو گے؟ تمہارے جسم میں خون کی طرح گردش کرتا ہے، کیسے بچو گے؟ وہ دنیا میں فساد برپا کرتا ہے، کیسے بچو گے؟ تو اللہ نے تسلی دی کہ پریشان مت ہو، گھبراؤ نہیں، ابلیس کا دعو کمزور ہے، میرے محبوب کا دامن پکڑ لو گے تو وہ تمہاری جانوں سے زیادہ تم سے قریب ہے، یہاں ابلیس کا دعو نہیں چلے گا۔ تو رب کائنات تسلی دے رہا ہے ابلیس کے مقابلے میں کہ میرا محبوب تمہاری جانوں سے زیادہ تم سے قریب ہے۔ تو یارو تسلی انہی کو دی جا رہی ہوگی نا جو شیطان سے گھبرا رہے ہوں گے، اور شیطان سے گھبرانے والے مومن ہی ہوں گے، کافر تو خود اس کے چیلے ہوں گے، تو ان کو کیا بتانا، ان کو کیا تسلی دینا؟ تو تسلی دینے کی ضرورت مومنوں کے لیے تھی، تو اس لیے اللہ نے مومنوں کے قریب فرمایا۔ اچھا ایک دوسری بات بھی ہے، دیکھیے اللہ ہر چیز کا خالق ہے، کوئی چیز ایسی بھی ہے جس کا خالق اللہ نہ ہو؟ ہر چیز کا خالق ہو، عظیم سے عظیم چیز ہو یا حقیر سے حقیر چیز ہو، مقدس سے مقدس چیز ہو یا نجس سے نجس چیز ہو، بڑی سے بڑی چیز ہو یا چھوٹی سے چھوٹی چیز ہو، ہر چیز کا خالق وہی ہے۔ لیکن علماء نے فرمایا کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ ہر چیز کا خالق وہی ہے، لیکن اس کی عظمت کا لحاظ رکھنا یہ مومنوں کے لیے ضروری ہے۔ اس لیے جب ذکر کرو کہ وہ کس کا خالق ہے تو عظیم چیزوں کا ذکر کرو، بڑی چیزوں کا ذکر کرو، شان والی چیزوں کا ذکر کرو۔ وہ انبیاء کا خالق ہے، وہ اولیاء کا خالق ہے، اصفیاء اور ازکیاء کا خالق ہے، وہ شمس و قمر کا خالق ہے، وہ دشت و جبل کا خالق ہے، وہ ارض و سما کا خالق ہے، وہ قطرہ و دریا کا خالق ہے، وہ ذرہ و صحرا کا خالق ہے، اس طرح کہو۔ لیکن ذلیل اور حقیر چیزوں کا، نجس اور ناپاک چیزوں کا خالق مت کہنا، کیونکہ یہ اس کی شان میں گستاخی کے مترادف ہو جائے گا، اور اللہ کی شان میں گستاخی کرنے والا ایمان سے محروم ہو جائے گا۔ اس لیے اس کو عظیم چیزوں کا خالق کہو۔ یوں تو کہو وہ ارض و سما اور شمس و قمر کا خالق ہے، لیکن معاذ اللہ یوں مت کہنا کہ وہ جناب وہ سوروں کا، قوت کتوں کا خالق ہے۔ خالق تو وہی ہے، لیکن اس کی عظمت کا لحاظ رکھو، اس کو نجس اور ناپاک چیزوں سے منسوب نہ کرو، اس کی شان میں گستاخی ہوگی۔ جب یہ بات آپ سمجھ گئے، اور یہ ایک طے شدہ بات ہے، میں اپنی طرف سے کوئی جی سے جوڑ کر سیلف فیبریکیٹڈ کوئی بات نہیں بتا رہا، حضرات مکرم اسی طرح رب کائنات نے فرمایا کہ اے محبوب جس سے میں قریب ہوں دور تو بھی نہیں ہوگا، کیونکہ میں تمام جہانوں کا رب ہوں اور تجھے تمام جہانوں کے لیے رحمت بنایا ہے، اور جہاں رب ہوگا وہاں رحمت تو ہوگی۔ لیکن اے محبوب انما المشرکون نجسن، جو مشرک ہیں وہ تو نجس اور ناپاک ہیں، تو میرے محبوب میری غیرت یہ گوارا نہیں کرتی کہ میں تجھے نجس اور ناپاک لوگوں سے قریب فرماؤں، نہیں، میں تیری عظمت و شان کا ڈھنڈورا پیٹتا ہوں، تیری شان کا چرچا کرتا ہوں، اس لیے کہتا ہوں تو مومنوں سے قریب ہے، پاکوں سے قریب ہے، تجھے ناپاکوں سے قریب نہیں کہتا میں۔ یہ رب کائنات نے اپنے محبوب کی عظمت کو اجاگر فرمایا ہے۔ اچھا ایک اور انداز سے سمجھ لیجئے اس بات کو، ہمارا سب کا ایک دوسرے پر حق ہے کہ نہیں ہے؟ حق ہے، لیکن سب کا حق برابر نہیں ہے۔ اس کو یوں سمجھیے کہ ایک آپ کا مساط ہے، ایک ملیر ہے، ایک سوتر ہے، اور ایک سگا بھائی ہے، کس کا حق زیادہ ہوگا؟ سگے بھائی کا۔ ایک آپ کے چچا ہیں، ایک ماموں ہیں، ایک پھوپھا ہیں، ایک خالو ہیں، اور ایک آپ کے والد ہیں، کن کا حق زیادہ ہوگا؟ پتا چلا کہ جب رشتوں میں حقوق کا تعین کریں تو جو رشتہ جتنا قریبی ہوگا اس کا حق اتنا زیادہ ہوگا۔ اچھا اسی طرح بات صرف رشتوں کے قرب کی نہیں ہے، بات یہ فزیکل پلیسمنٹ کی بھی ہے۔ آپ ہمسائے ہیں، ایک محلے میں رہتے ہیں تو سارے محلے والے آپ کے ہمسائے ہیں، ہمسایوں کے حقوق تو اسلام نے بتائے ہیں، لیکن ہر ہمسائے کا حق برابر نہیں ہے۔ سب سے زیادہ حق اس ہمسائے کا ہے جو نیکسٹ ڈور نیبر ہے، جس کی دیوار سے دیوار ملی ہوئی ہے۔
پھر اس کا حق ہے جس کا گھر اس کے بعد ہے، پھر اس کا حق ہے جس کا گھر اس کے بعد ہے۔ پتہ یہ چلا کہ جو جتنا قریب ہوتا ہے اس کا حق اتنا زیادہ ہوتا ہے، اسی لیے انسان پر اس کی اپنی جان کا اتنا حق ہے کہ جان بچانے کے لیے اگر مجبوری آن پڑے، کوئی اور صورت نہ ہو اور حرام کے بغیر جان نہ بچتی ہو، تو اللہ نے اجازت دی ہے کہ تم بقدر ضرورت جان بچانے کے لیے حرام بھی استعمال کر سکتے ہو۔ تم کسی ایسی جگہ ہو جہاں کھانے کو کچھ نہیں سوائے حرام کی، اور اگر وہ نہ کھاؤ تو مر جاؤ گے، تو صرف جان بچانے کے لیے، پیٹ بھرنے کے لیے نہیں، لطف و لذت کشید کرنے کے لیے نہیں، مزے لینے کے لیے نہیں، صرف جان بچانے کے لیے جتنی مجبوری ہے اتنا تم اگر کھا لو تو رب کائنات اس کی اجازت دیتا ہے کہ تمہاری جان کا تم پر حق ہے۔ اسی طرح اگر کوئی کافر پستول تانے کھڑا ہو یا تلوار تولے کھڑا ہو اور کہے کہ تم یہ کفریا جملہ بولو ورنہ میں تمہیں ابھی مار دوں گا، اور بچنے کی کوئی صورت نظر نہ آ رہی ہو، اور یقینی دکھائی دیتا ہو کہ اگر تم نے وہ کفر کا جملہ نہ بولا تو تم جان سے جاؤ گے، تو رب کائنات اجازت دیتا ہے کہ اگر تمہارا دل ایمان پہ راضی ہے تو اپنی جان بچانے کے لیے تم وہ کفریا جملہ زبان سے بول سکتے ہو، تمہاری جان کا تم پر اتنا حق ہے۔ یہ جان کا اتنا حق ہے، لیکن پھر رب کائنات نے یہ بھی بتا دیا کہ اے میرے بندو، جب حقوق کا فیصلہ کرنے بیٹھو کس کا کتنا حق ہے کس کا کتنا حق ہے، تو جب تمہاری جان کا اتنا حق کہ تم حرام بھی استعمال کر سکتے ہو، کفریا جملہ بھی بول سکتے ہو، لیکن یاد رکھنا کہ میرا محبوب تمہاری جانوں سے زیادہ تم سے قریب ہے، اس لیے میرے محبوب کا حق تم پر تمہاری جانوں سے زیادہ ہے۔ اور میں نے اس کو ایک اور انداز سے بھی سمجھا ہے۔ میں علماء کی موجودگی میں عرض کر رہا ہوں کہ میں فتویٰ نہیں دے رہا، صرف اپنی رائے کا اظہار کر رہا ہوں۔ فتوی اور رائے میں تو فرق ہوتا ہے نا۔ میں عرض کرتا ہوں کہ اس آیت سے میں نے مفہوم یہ اخذ کیا کہ چونکہ میرے محبوب کا حق تم پر تمہاری جان سے زیادہ ہے، اس لیے تم اپنی جان بچانے کے لیے کوئی کفریا جملہ تو بول سکتے ہو، لیکن تمہاری جان سے زیادہ تم پر میرے محبوب کا حق ہے، اس لیے میرے محبوب کی شان میں گستاخی نہیں کر سکتے جان بچانے کے لیے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عظمت مصطفیٰ، جگر گوشہ حضور غزالی زمان۔ تو یارو بات یہ ہے کہ حق تو اسی پر جتایا جاتا ہے نا جو حق مانتا ہو، جو ویسی ننگا چٹا ہو کے سامنے ہو اس میں کیا حق جتانا۔ تو نبی کریم کا حق تو مومن مانتے ہیں نا، تو اس لیے اللہ نے مومنوں کے قریب فرمایا ہے۔ کافر تو آقا کریم کا حق مانتے نہیں، ان کو کیا بتائیں۔ اس لیے اللہ نے اپنے محبوب کو صرف مومنوں سے قریب فرمایا۔ اچھا ایک اس کا ایک اور انداز سے بھی سمجھ سکتے ہیں۔ یہ دراصل یہ قرآن مجید کو سمجھنے کے مختلف انداز ہیں، میں اس کی ایک چند ایک مثالیں پیش کر رہا ہوں آپ کے سامنے۔ دیکھیے بات یہ ہے کہ جس سے محبت ہو تو آدمی اس سے قریب ہونا چاہتا ہے یا نہیں، یہ تو محبت کے تقاضوں میں سے ہے نا۔ جس سے محبت ہو آدمی چاہتا ہے اس محبوب کا چہرہ نگاہوں کے سامنے رہے، اس کے زلفوں کی چھاؤں اس کو میسر رہے، اس کے رخساروں کی تابندگی اس کے لیے ہو، اس کی آنکھوں میں جگنو چمکے تو اس کی عکس اس کے چہرے پہ پڑے، وہ اس کی حسن کی ادائیں، اس کا تبسم، اس کا تکلم، وہ اس سے فیض یاب ہوتا رہے۔ یارو محبت کرنے والے محبوب کا قرب چاہتے ہیں، اور محبوب کے قرب کے لیے وہ اس ہر تکلیف اٹھا سکتے ہیں اور ہر آزمائی سے گزر سکتے ہیں۔ محبوب سے قرب سے بڑھ کر ان کے لیے کوئی راحت نہیں ہوتی، اور محبوب کے دوری سے اور فراق سے بڑھ کر ان کے لیے کوئی عذاب نہیں ہوتا۔ اب ہم جب کلمہ پڑھنے والے، سرکار سے محبت کرنے والے، عاشق رسول کہلانے والے، ادھر اپنی آنکھوں کی محرومی پر ہم اشک بار مولا تیرے محبوب سے محبت تو کرتے ہیں، لیکن آقا کریم جلوہ فگر ہے مدینے میں، ہم یہاں پر پاکستان میں بیٹھے ہم فراق کی گھڑیاں گزار رہے ہیں، وہاں پر حاضری کے لیے وسائل نہیں ہیں، اسباب نہیں ہیں، وہ صورتحال بنتی دکھائی نہیں دیتی، ادھر مصروفیات بھی دامن گیر ہیں، کچھ اور مجبوریاں بھی آڑے آتی ہیں، مولا اب کیا کریں، کیا تیرے محبوب کے چاہنے والوں کا مقدر
یہی ہے کہ ہمیشہ ہجر و فراق میں آنسو بہاتے رہیں، ہمیشہ اسی طرح جدائی کی طویل راتوں کی تکلیف کو اور اذیت کو سہتے رہیں۔ مولا تیرے محبوب کے چاہنے والوں کے لیے کوئی لطف و لذت نہیں ہے، کوئی وصال کی صورت نہیں ہے، کوئی ملاپ کا عالم نہیں ہے، کوئی دیدار کی صورت نہیں ہے، تو رب کائنات نے پھر تسلی دی ہے، دلاسہ دیا ہے، اے میرے محبوب کے چاہنے والوں اگر تم واقعی محبت کرنے والے ہو تو ٹھیک ہے، یہ بظاہر تو فاصلے ہیں، بظاہر تو دوری ہے، لیکن جس سے محبت کرتے ہو نا وہ تمہاری جانوں سے زیادہ تم سے قریب ہے، ذرا اپنے اندر جھانک کر دیکھو، اس قرب کو محسوس کرنے کی کوشش تو کرو۔ اور ظاہر ہے کہ یہ تسلی اسی کو دی جائے گی جو سرکار کے عشق میں دیوانہ ہو، وہ مومن ہو سکتے ہیں، کافر تو نہیں ہو سکتے، اس لیے اللہ نے مومنوں سے قریب فرمایا۔ اسی بات کو ایک اور انداز سے بھی سمجھ سکتے ہیں، دیکھیے قرآن میں رب کائنات فرماتا ہے کہ ولی اللہ العزت، ہو عزت ہے اللہ کے لیے، بات صحیح سمجھ میں آتی ہے، اللہ کے لیے عزت نہیں ہوگی تو کس کے لیے ہوگی، وہ تو عزت اور ذلت کا مالک ہے، ولے رسول ہی اور عزت ہے اس کے رسول کے لیے، اب یہ بات بھی سمجھ میں آتی ہے بھائی، جس کو منصب رسالت سونپا ہے، جس کو مسند نبوت پر بٹھایا ہے، اس کے لیے عزت نہیں ہوگی تو کس کے لیے ہوگی۔ اور ویسے بھی آپ اس کا بخوبی مشاہدہ کر سکتے ہیں، ایک اور انداز سے سمجھ سکتے ہیں بھائی، کچھ لوگ ہوتے ہیں ان کو آپ چنتے ہیں، الیکٹ کرتے ہیں، الیکشن ہوتے ہیں، آپ ووٹ دیتے ہیں، کسی کو کونسلر چن لیتے ہیں، کسی کو یونین کونسل کا چیئرمین چن لیتے ہیں، اور کسی کو آپ ایم پی یا کسی کو ایم این اے چن لیتے ہیں۔ اب جن کو آپ نے الیکٹ کیا ہے، چنا ہے، منتخب کیا ہے، جب وہ الیکٹڈ ریپریزنٹیٹو نہیں تھے، جب منتخب عوامی نمائندے نہیں تھے، کیا اس وقت ان کی وہ ٹور ہوتی ہے جو منتخب ہونے کے بعد ہو جاتی ہے؟ نہیں، جب آپ ان کو الیکٹ کر لیتے ہیں، ووٹ دے لیتے ہیں، چن لیتے ہیں، پھر ان کی شان بڑھ جاتی ہے، طاقت بڑھ جاتی ہے، اختیار بڑھ جاتا ہے، پھر جناب ماشاءاللہ گردن میں قلب بھی لگ جاتا ہے، صورتحال تبدیل ہو جاتی ہے، پھر کسی کو فون کریں، کوئی سفارش کریں، کسی کو خط لکھیں، اس کی اہمیت اور وقت بڑھ جاتی ہے، ہر ایک مانتا ہے کہ ان کی طاقت بھی بڑھ گئی، ان کی عزت بھی بڑھ گئی، ایسا ہے کہ نہیں ہے؟ کچھ لوگوں کو آپ چنتے ہیں، کچھ مخصوص حلقہ ہوتا ہے نا، کانسٹیچوئنسی ہوتی ہے جس سے آپ چنتے ہیں، لیکن ادھر قرآن مجید پڑھیے، رب کائنات فرماتا ہے اللہ یستفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس، کچھ لوگوں کو تم نے چنا ہے، چھوٹی چھوٹی کانسٹیچوئنسی سے چنا ہے، اور اللہ فرماتا ہے کچھ لوگوں کو میں نے بھی چنا ہے، اور کسی چھوٹے موٹے حلقے سے نہیں چنا ہے، بلکہ تمام فرشتوں اور انسانوں میں سے چنا ہے۔ تو اللہ نے فرماتا ہے کہ اللہ نے رسولوں کو چن لیا ہے، فرشتوں میں سے اور انسانوں میں سے۔ اب یارو ذرا سوچو، جس کو تم نے چنا ہے، تم مانتے ہو اس کی طاقت بھی بڑھ گئی اور عزت بھی بڑھ گئی، اور جس کو اللہ نے چنا ہے اس کے بارے میں بحث مباحثے کرتے رہتے ہو، اس کی طاقت ملی ہے کچھ یا نہیں، اس کی عزت بڑھی ہے کچھ یا نہیں، کیا مذاق ہے؟ ماننا پڑے گا جس کو اللہ نے چنا ہے اس کو جو عزت اور طاقت ملی ہے وہ ہمارے وہم و گمان سے بالاتر ہے۔ ولی المومنین، اور عزت ہے مومنوں کے لیے، مومنوں کے لیے عزت کیوں ہے؟ دراصل میں نے آپ سے اجازت لے کے جمال الدین والی پہنچنا ہے، اس لیے گھڑی دیکھ رہا ہوں۔ حضرات مکرم، پہلا جواب تو سیدھا سا ہے، مومنوں کے لیے عزت کیوں ہے؟ بھئی جب ہم کلمہ پڑھتے ہیں، مومن ہوتے ہیں، اسلام دائرہ اسلام میں داخل ہوتے ہیں، تو نفی اسباب کے مرحلے سے گزرتے ہیں، لا الہ کوئی معبود نہیں، الا اللہ اللہ کے سوا، جھوٹے خداؤں کا انکار پہلے کرتے ہیں، سچے خدا کا اقرار بعد میں کرتے ہیں۔ تو اگر مومنوں کو عزت نہ ملے تو پھر وہ جھوٹے خداؤں سے پنجہ آزمائی کیوں کریں گے؟ ان سے خامخواہ محاذ آرائی کیوں کریں گے؟ لیکن جو نقطہ میں بیان کرنا چاہتا ہوں وہ ذرا اور ہے۔ دیکھیے فرض کیجئے کہ آپ میں کوئی ایسا شخص ہو، چونکہ ہم عزت اور ذلت کو سونے چاندی کے ترازو میں تولتے ہیں، اس لیے میں یہ بات کر رہا ہوں، ورنہ وہ جانتا ہے کہ عزت کس کے لیے۔ ویسے تو میرا آقا کریم کا فرمان ہے اور بخاری شریف کی حدیث ہے، سرکار فرماتے ہیں کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کا لباس بوسیدہ ہوتا ہے، خستہ ہوتا ہے، جن کے پاؤں فگار ہوتے ہیں، جن کے بال پریشان ہوتے ہیں، جن کی حالت پتلی ہوتی ہے، لوگ ان کو پتھر مارتے ہیں، آوازیں کستے ہیں، مذاق اڑاتے ہیں، لیکن رب کی بارگاہ میں ان کا وہ مقام ہوتا ہے کہ وہ اپنے رب پر، اپنے اللہ پر کوئی قسم کھا بیٹھے تو اللہ ان کی قسم ہر حال میں پوری فرماتا ہے۔ اس لیے اصل میں عزت کس کو ملی ہے یہ تو وہ جانتا ہے، ہم بیچارے
ہم تو ہماری نگاہیں تو ظاہر میں الجھ کے رہ جاتی ہیں، ہمیں کیا پتا کس کو عزت ملی ہے، لیکن میں مثال صرف ظاہر ہے کہ جو چیز جو بات جس طرح سمجھی جائے اسی طرح مثال دی جائے گی۔ تو چونکہ ہم عزت اور ذلت کو سونے چاندی کے ترازو میں تولتے ہیں، اس لیے عرض کر رہا تھا کہ اگر کوئی غریب آدمی ہے، نادار ہے، قلاش ہے، کنگال ہے، مفلس ہے، کوئی ریڑھی والا ہے، تانگے والا ہے بیچارہ، جس کو کوئی ایک گھاس نہیں ڈالتا، جس کو کوئی حیثیت نہیں، کوئی شمار قطار میں ہی نہیں ہے، لیکن اگر آپ کے ایم این اے صاحب اس کو لفٹ کرانا شروع کر دیں، کسی شادی میں نظر آئے تو پاس بلا کے بٹھا لیں، اگر کہیں سڑک پہ جا رہے ہوں جاتا وہ نظر آئے گاڑی روک کے اس کو ساتھ بٹھا لے چڑھا کے لے جائیں، اگر ایک دفعہ ایسا ہو، دو دفعہ ایسا ہو، چار دفعہ ایسا ہو، لوگ سمجھیں گے اتفاق ہے، کوئی مسئلہ ہوگا، کوئی ڈسکشن کرنی ہوگی، کوئی معاملہ ہوگا، لیکن یارو اگر ہر بار ایسا ہو تو اب لوگ ایک دوسرے کو سمجھانے لگیں گے، یار خیال رکھنا وہ جو ریڑھی والا تھا نا جس کو کچھ گھاس نہیں ڈالتے تھے، سمجھتے نہیں تھے، اب وہ ایم این اے صاحب کی آنکھوں کا تارا ہے، ان کا چہیتا لاڈلا ہے، ان کی ناک کا بال ہو گیا ہے، ذرا اس کی اگاڑی پچھاڑی سے بچ کے رہنا، ذرا خیال رکھنا، ذہن کہیں کسی گیڑے میں نہ آ جاؤ، کہیں کسی پریشانی کا شکار نہ ہو جاؤ۔ حضرات مکرم، کوئی ایم این اے، ایم پی اے، کوئی منسٹر، کوئی صاحب حیثیت کسی شخص سے قریب ہو جائے تو اس کو عزت مل جاتی ہے، تو جس سے میرے آقا کریم قریب ہو وہ بے عزت کیسے رہ سکتا ہے؟ تو مومنوں کو عزت ملی ہے تو سرکار کے قرب کے صدقے میں ملی ہے۔ لیکن آپ بجا طور پر یہاں ایک سوال کر سکتے ہیں، آپ کہہ سکتے ہیں کہ جناب ابھی آپ نے دوسری آیت بھی پڑھی تھی، وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، اور آپ نے بتایا تھا کہ اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ میں صرف مومنوں سے قریب ہوں، اس نے تو فرمایا میں ہر ایک سے قریب ہوں۔ تو اگر آقا کریم مومنوں سے قریب ہے اس لیے ان کو عزت ملی ہے، تو اللہ نے تو اپنے قرب کے لیے کوئی شرط نہیں رکھی، تو وہ تو کافروں سے بھی قریب ہے، مشرکوں سے بھی قریب ہے، منافقوں سے بھی قریب ہے، تو کیا اللہ کے قرب کے صدقے میں پھر کافروں کو عزت نہیں ملنی چاہیے؟ کیا آقا کریم کا قریب ہونا زیادہ حیثیت والا ہے؟ اللہ کا قریب ہونا کوئی معنی نہیں رکھتا؟ کہ جس سے آقا کریم قریب ہوئے مومنوں کے، تو مومنوں کو عزت مل گئی سرکار کے قرب کی وجہ سے، اور اللہ ہر ایک سے قریب ہے اور باقی کسی کو عزت نہیں ملی، یہ کیا بات بنی؟ میں عرض کروں گا ایک جواب تو بہت سیدھا سادہ سا ہے، آپ بھی سمجھتے ہیں، لیکن بعض اوقات سمجھانے کی ضرورت پڑتی ہے۔ بے شک اللہ تو کسی سے دور نہیں ہے، وہ ہر ایک سے قریب ہے، لیکن کیا آپ بتائیے، کیا آپ ہر ایک کو اللہ کا مقرب مانتے ہیں؟ نہیں۔ تو ماننا پڑے گا کہ قرب کا فلسفہ سمجھنے کی ضرورت ہے، قرب کا فلسفہ سمجھنے کی ضرورت ہے۔ دیکھیے فرض کیجئے آپ میں کوئی ایسا شخص جو مجھے شکل سے نہیں جانتا، صورت سے نہیں پہچانتا، حلیے سے واقف نہیں، مجھے کبھی دیکھا ہوا نہیں، نام سنا ہے، غزالی زمان کا بیٹا ہے، حامی سعید کاظمی ملتان میں رہتا ہے، اگر ایک چٹھی لکھ دے، کوئی رکا لکھ دے تو میرا مسئلہ حل ہو سکتا ہے، تو مجھ سے ملنے کے لیے ملتان جانا چاہتا ہے آپ میں سے کوئی شخص جو میری شکل صورت سے واقف نہیں، مجھے دیکھ کر نہیں پہچان سکتا، اب ملتان جا رہا ہے مجھ سے خط لینے کے لیے، یہاں علی پور کے کوچ اسٹیشن پہ پہنچا اور کوچ میں سوار ہوا، اتفاق سے میں بھی اسی کوچ سے ملتان جا رہا تھا، اور مزید اتفاق یہ ہوا کہ جب آپ سوار ہوئے تو اس وقت باقی سیٹیں پور ہو چکی تھیں، بس میرے ساتھ والی سیٹ خالی تھی، تو کنڈکٹر نے آپ کو میرے ساتھ بٹھا دیا، اب مجھے شکل سے جانتے نہیں، صورت سے پہچانتے نہیں، میرے ساتھ بیٹھ کر مجھ سے ملنے کے لیے ملتان تشریف لے جا رہے ہیں، ڈھائی تین گھنٹے تو لگتے ہیں یہاں سے ملتان تک، اور ماشاءاللہ کوچ کی سیٹیں بھی تنگ سی ہوتی ہیں، اب آپ میرے ساتھ جڑے بیٹھے ہیں، کوئی ملی میٹر کا فاصلہ بھی درمیان میں نہیں ہے، مجھ سے ملنے کے لیے جا رہے ہیں ملتان، ہم ملتان پہنچے تو کوچ اسٹیشن پہ جب کوچ رکی تو مجھے تو اپنے گھر کا پتہ تھا، میں اتر کے سیدھا گھر چلا گیا، اب آپ کو تو معلوم نہیں تھا، آپ لوگوں سے میرا پتہ پوچھتے پوچھاتے معلوم کر کے آپ بھی کیا کہتے ہیں اپنی بولی میں اپیڑ آئے وہاں پہ پہنچ گئے، اب گھنٹی بجائی دستک دی میں باہر نکلا، آپ مجھے دیکھ کے حیران، میں پریشان، حکم جناب کیسے تشریف لائے؟ آپ نے کہا کہ جی وہ مجھے دراصل حامد سعید کاظمی سے کام ہے، ذرا ان کو بھیج دیجیے، میں نے کہا جی فرمائیے کیا کام ہے، کیا مسئلہ ہے؟ آپ نے سر پیٹ لیا، آپ نے، اگر پتا ہوتا تو میں اتنا سفر کیوں کرتا، اتنا خرچہ کیوں کرتا،
اتنا وقت کیوں ضائع کرتا؟ بھئی آپ سے ایک رکا ہی لکھوانا تھا نا، وہ جب علی پور کے کوچ اسٹیشن پہ کوچ کھڑی ہوئی تھی وہیں پہ رکا لکھوا لیتا، واپس چلا جاتا، اب تک تو میرا مسئلہ بھی حل ہو چکا ہوتا۔ آپ 3 گھنٹے میرے ساتھ جڑے بیٹھے رہے، کیا حقیقتا مجھ سے قریب تھے؟ اگر قریب ہوتے تو خط لکھوا لیتے، مسئلہ حل کرا لیتے۔ پتہ یہ چلا کہ قریب ہونا نہ ہونا ایک برابر ہے جب تک معرفت نہ ہو کہ کوئی قریب ہے، جب تک پتہ نہ ہو، جب تک خبر نہ ہو، جب تک علم نہ ہو، جب تک احساس نہ ہو، اس وقت تک قریب ہونے کا کوئی مطلب نہیں ہوتا۔ تو رب کائنات نے بھی گویا یہ فرمایا کہ اے محبوب، قریب تو تو ہر ایک سے ہے، لیکن ہر ایک تو نہیں جانتا کہ تو اس سے قریب ہے۔ النبیو اولا بالمومنین من انفسہم، ہاں جو مومن ہیں ان کو پتا ہے کہ تو ان کی جانوں سے زیادہ ان سے قریب ہے۔ حضرات مکرم، تقریر تو یوں کہیے کہ میں کر چکا، اور ویسے بھی اگر آپ کی گھڑی پر نظر ہو تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ تقریباً کوئی 45 منٹ ہو گئے ہیں مجھے بولتے ہوئے، تو میں 5-7 منٹ میں ایک آدھ نصیحت کر کے میں آپ کی جان چھوڑ دوں۔ دیکھیے، الحمدللہ آپ اہل محبت ہیں، اہل سنت ہیں، یہ محفل میلاد سجائی ہے آپ نے، 12 ربیع الاول کو جلوس بھی نکالے ہوئے ہیں، جلسے بھی کیے، جھنڈے بھی لہرائے، جھنڈیاں بھی لگائیں، چراغا بھی کیا، لنگر بھی چلائے، یہ سب کچھ کیا، درود و سلام کے زمزمے بھی بہائے، آقا کریم کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت و محبت بھی پیش کیا، یا رسول اللہ کے نعرے بھی لگائے۔ بے شک یہ سب چیزیں ہم اہل سنت کی نشانیاں ہیں۔ کسی محفل میں یا رسول اللہ کے نعرے لگ رہے ہوں، پتہ چل جاتا ہے اہل سنت کی محفل میں۔ کسی مسجد میں نماز پڑھنے جائیں، وہاں یا رسول اللہ کا تغرا لگا ہو، تو پتہ چل جاتا ہے کہ اہل سنت کی مسجد ہے۔ یہ سب چیزیں ہم اہل سنت کی نشانیاں ہیں، کوئی شک نہیں، لیکن یاد رکھنا کہ نشانی اور چیز ہے، حقیقت اور چیز ہے۔ نشانی اور حقیقت میں فرق ہوتا ہے۔ فرض کریں میں نے آپ سے کہا کہ جی ذرا میرے ڈرائیور کو بلا دیں، آپ نے پوچھا جی کہ کیسے پہچانوں گا، میں نے کہا یار اس نے بڑا سا پگڑ باندھا ہوا ہوگا، کالا کوٹ پہنا ہوا ہوگا، اور اس کا بڑا شوق ہے مونچھے پالنے کا، یہ بڑی بڑی مونچھے رکھی ہوں گی، وہ گاڑی کے پاس کھڑا ہوگا، ذرا بلا رہی ہے۔ آپ گئے، دیکھتے رہے، ڈھونڈتے رہے، نظریں دوڑاتے رہے، واپس آ کے کہا کہ جناب ڈرائیور تو آپ کا کہیں نہیں۔ میں پریشان، ڈرائیور کہاں جا سکتا ہے، علی پور میں تو اس کا سسرال بھی نہیں ہے۔ اچھا میں خود دیکھ لیتا ہوں۔ میں گیا، وہ ڈرائیور وہی گاڑی کے پاس ہی کھڑا تھا، میں اس کو بلا لایا۔ چکر یہ چل گیا تھا کہ اس کو کہیں گرمی لگ رہی تھی، پگڑ اور کوٹ اتار کے اس نے گاڑی میں رکھ دیا تھا، ادھر کہیں کوئی الرجی ہو گئی تھی، بیچارے کو مجبوراً مونچھوں کی قربانی دینی پڑ گئی، مونچھیں صاف کرا دی۔ آپ مونچھیں، پگڑ اور کوٹ ڈھونڈ رہے تھے، وہ تو ملا نہیں آپ کو۔ میں ڈرائیور کو پہچانتا تھا، میں بلا لایا۔ آپ نشانیوں کے چکر میں تھے، میں حقیقت کو جانتا تھا۔ نشانی اور حقیقت میں فرق ہوتا ہے یار۔ یہ محافل نعت، یہ مجالس میلاد، یہ جلسے، یہ جلوس، یہ چراغاں، یہ سجاوٹ، یہ ہاؤ ہو، اور یہ لنگر پکانا، اور یہ محبت کا اظہار کرنا، یہ سب چیزیں سرکار سے محبت کی نشانیاں ہیں، لیکن حقیقت نہیں ہے۔ حقیقت کیا ہے؟ حقیقت دراصل محبت کی حقیقت وہ جذبہ اور احساس ہے جو محبوب کی رضا کے لیے آدمی کو ہر قربانی دینے کے لیے آمادہ کرتا ہے۔ محبوب راضی ہو جائے، اس کے لیے صحرا کی خاک چھاننی پڑے تو وہ چھان سکتا ہے، دودھ کی نہر نکالنی پڑے وہ اس کے لیے۔ اب دیکھیں نا، شیری فرحات کا قصہ جوئے شیر نکالنے کا سنا تو ہوگا آپ نے۔ اب معاف کیجیے، میں قصہ نہیں دوہرا رہا، صرف میں تھوڑی سی ٹپ دے رہا ہوں کہ جو شیری تھی وہ خسرو پرویز کی، ایران کے شہنشاہ کی بیوی تھی، فرحات صاحب اس کے عاشق۔ اب اس کو خراب کرنے کے لیے شرط لگا دی کہ پہاڑ کاٹ کے اگر دودھ کی نہر نکالو تو شیری مل سکتی ہے۔ اب اس نے نہیں سوچا کہ یار میں پہاڑ کیسے کاٹوں گا، پرانا زمانہ تھا، ڈائنامائٹ وغیرہ بھی نہیں ہوتے تھے۔
چلے پہاڑ کسی طرح کوئی کاٹ کوٹ لو, کوئی کالا باغ کی طرح کوئی نیچرل کوئی ایسی سچویشن بنی ہوئی ہو کہ اتفاق سے کوئی نہر نکل سکے, لیکن اتنا دودھ کہاں سے لاؤں گا, ڈیری فارم بھی نہیں ہوتے تھے اس وقت. اس نے یہ سب چیزیں نہیں سوچی, اس نے جناب وہ پیشہ اٹھایا اور نکل کھڑا ہوا نہر کاٹنے کے لیے. جو عاشق ہوتے ہیں وہ اگر مگر کے چکر میں نہیں پڑتے, وہ نفع نقصان کے چکر میں نہیں پڑتے, وہ تو محبوب کو پانے کے لیے, اس کی خوشنودی کے حصول کے لیے ہر آزمائش اور ہر امتحان سے گزرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں. تو محبت کی حقیقت دراصل وہ جذبہ ہوتا ہے, وہ احساس ہوتا ہے جو محبوب کی رضا اور خوشنودی کی طلب کے لیے انسان کو ہر قربانی پیش کرنے کے لیے تیار کرتا ہے. اب ہم مسلمان ہیں, ہمیں پتہ ہے ہمیں آقا کریم کو خوش کرنا ہے, تو کیا ہمیں نہیں پتہ کہ سرکار کو راضی کرنا ہے تو نماز پڑھنی ہوگی, ان کو خوش کرنا ہے تو روزے رکھنے ہوں گے, ان کی رضا کے لیے ہمیں زکات دینی ہوگی, اور ان کی ناراضگی سے بچنے کے لیے ہمیں حرام سے بچنا ہوگا, حلال کو اختیار کرنا ہوگا. اگر ہم یہ سب نہیں کریں گے تو کیا آقا کریم ہم سے راضی ہوں گے؟ لیکن نہیں, ہم بس میلاد منائیں گے, چراغاں کریں گے, جلسے کریں گے, جلوس نکالیں گے, نماز نہیں پڑھیں گے, حلال حرام کا خیال نہیں کریں گے, اور اگر کہا جائے گا تو بس یہی سنا دیں گے, جی ہم عاشق رسول ہیں, ہمیں کیا فکر ہے, کیا پرواہ ہے. یارو یہ ساری چیزیں یہ صرف نشانیاں ہیں, حقیقت نہیں, اور اگر حقیقت کے بغیر نشانی ہو تو فراڈ ہوتا ہے, دھوکہ ہوتا ہے. آپ گئے کسی دکان پہ, ماشاءاللہ ینگسٹرز کو, نوجوانوں کو یہ اسمارٹ فونز کا بہت شوق ہے, گئے جناب میں نے فلاں میک کا, فلاں ماڈل کا, فلاں نمبر کا وہ لیٹسٹ وہ فون لینا ہے, ہاں جی ٹھیک ہے حاضر, نہیں جی میں ڈبا پیک لوں گا, اچھا جی ٹھیک ہے ڈبا پیک منگوا دیتے ہیں. آپ نے جناب پیمنٹ کی, ڈبا پیک لے کے آ گئے, آپ نے دیکھ لیا, ہاں جناب وہ لکھا ہوا ہے وہ فلاں ماڈل ہے, وہ فلاں پیک ہے, جناب ریپر چڑھا ہوا ہے, سیل لگی ہوئی ہے, ہر چیز موجود ہے. آپ جناب تسلی کر کے گھر لائے, اپنے دوستوں کو بلایا, یار میں اپنے اتنے دنوں سے سوچ رہا تھا وہ میں فلاں فون لوں گا, آج چلو لے کے آیا ہوں, اب کھول رہا ہوں, آ جاؤ. سب دوست اکٹھے ہو گئے, کوئی جناب ہاؤ ہو, کوئی ہلا بلا, کوئی شور شرابا, کوئی ٹریٹ کی صورت بھی منا لی. اب جناب جب سیل توڑی ہے, ریپر کھولا ہے, ڈبا کھولا ہے, تو اندر سے کوئی گھسا پٹا پرانا موبائل نکل آیا. اب آپ کو تیش چڑھے گا, آستینے چڑھائیں گے, دوڑ لگائیں گے اپنے دوستوں کے ساتھ کہ اس دکاندار کو سبق سکھاتے ہیں, ہمیں بیوقوف بناتا ہے, کیا سمجھا ہمارا مال ویسے ہی لوٹ لے گا, حرام کا مال ہے, یہی کچھ کریں گے. یار نشانیاں تو ساری تھیں, ریپر لگا ہوا ہے, سیل لگی ہوئی ہے جناب, اوپر ڈبے کے اوپر معلوم بھی ہے, نمبر بھی لکھے ہوئے ہیں, جو جو نشانی آپ نے پڑھی لکھی ہیں سنی ہیں سب کچھ موجود ہیں, اندر وہ موبائل نہیں ہے, حقیقت نہیں ہے. تو آپ کے ساتھ دھوکا ہوا کہ نہیں ہوا؟ نشانیاں ہوں اور حقیقت نہ ہو تو دھوکا ہوتا ہے, فراڈ ہوتا ہے. جلسے تو کرتے ہو, جلوس تو نکالتے ہو, میلاد تو مناتے ہو, چراغا تو کرتے ہو, یا رسول اللہ کے نعرے تو لگاتے ہو, درود و سلام کے زمزمے تو بہاتے ہو, لنگر تو چلاتے ہو, لیکن اگر نماز نہیں پڑھتے, حلال حرام کا خیال نہیں کرتے, جائز ناجائز کی تمیز نہیں کرتے, اگر شریعت کا لحاظ نہیں کرتے, تو حقیقت تو نہیں ہے, کس کو بے وقوف بناتے؟ اللہ رسول کو تو نہیں بنا سکتے, اپنے آپ کو بناتے. جو اپنے آپ کو بے وقوف بنائے دوسرا کون اعتبار کرے گا اسے؟ تو میلاد منانے والوں نماز بھی پڑھا کرو, یا رسول اللہ کے نعرے لگانے والوں حلال حرام کا خیال بھی کیا کرو, اور آقا کریم کی غلامی کا دعویٰ کرنے والوں شریعت کی پابندی کیا کرو, تاکہ پتہ چلے کہ نشانیاں ہیں تو حقیقت کے بغیر نہیں ہیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. میں دعا کر کے آپ سے اجازت لے لوں, میرا طویل سفر ہے, پھر اس محفل کو آپ اپنے منطقی انجام تک پہنچا دیں گے انشاءاللہ العزیز. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک و سلم و صلی علی. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا و فی الآخرت حسنا و قنا عذاب النار. میرے مولا ہمارے محترم فاروق درانی صاحب نے یہ محفل سجائی تیری اور تیرے محبوب کی رضا کی خاطر. یہ کوئی سیاسی کٹ نہیں ہے, یہ دنیاوی مفادات کے حصول کا کوئی چکر نہیں ہے, یہ کوئی شو آف پاور کا انداز نہیں ہے. میرے مولا اپنے کرم سے ان سے راضی ہو جا, اپنے کرم سے اپنے حبیب کے صدقے میں ان کو, ان کے اہل خانہ کو اپنی نعمتوں اور رحمتوں سے سرفراز فرما.
اور جن لوگوں نے اپنی نیند کو آرام کو چھوڑ کر مصروفیات کو چھوڑ کر اس موسم کی شدت کو چھوڑ نظر انداز کر کے اس کی رونق بڑھائی ہے اس میں شرکت کی ہے مولا ان کی جھولیاں بھی بھر دے ان کو بھی گوہر مراد دے دے یہ سب تیری بارگاہ میں سوالی ہے میرے مولا ہم سب تیری در پہ بھکاری ہیں میرے مولا میرے مولا ہم مانتے ہیں ہم خطا کار ہیں ہم تسلیم کرتے ہیں ہم گناہ گار ہیں پر مولا اگر اپنے گناہوں کا حساب کریں تو تیری بارگاہ میں سوال کرنے کی جرات بھی نہ کر پائیں تو تجھے تیری شان رحمت کا واسطہ ہے تیری شان عطا کا واسطہ ہے اپنے کرم سے ہمارے حال پہ رحم فرما دے ہماری پریشانیوں کو دور فرما دے ہمارے مسائل کو حل فرما دے جو بیمار ہیں ان کو سوکھی صحت دے دے شفا کاملہ دے دے بیماریوں سے چھٹکارا دے دے جو تندرست ہیں ان کو فراخی دے دے کھلا کشادہ رشتے دے تنگی ترشی غربت سے بچا لے اور مولا کریم اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کرے میرے مولا کچھ تیرے بندے قرضے کے بوجھ تلے دبے اور عجیب وقت آن لگا ہے میرے مولا نے پہلے جن لوگوں نے قرضہ دینا ہوتا تھا وہ پریشان ہوتے تھے اور اب جنہوں نے لینا ہوتا ہے وہ پریشان ہوتے ہیں مولا سب کی پریشانی دور کر دے قرضے کی ادائیگی کی کوئی صورت بنا دے اور اس مصیبت سے چھٹکارا دلا دے میرے مولا کچھ تیرے بندے نہ جانے کب سے تیری بارگاہ میں اولاد کے لیے التجائیں کرتے ہیں آنسو بہا بہا کے فریاد کرتے ہیں اپنے کرم سے ان کی دعائیں مقبول و منظور فرما ان کی جھولیوں کو بھر دے ان کو گوہر مراد دے دے خوش نصیب فرزند عطا فرما اور جن کو تو نے اپنے کرم سے اولاد کی نعمت دی ہے مولا انہیں اولاد کے دکھ سے بچا لے اولاد کی طرف سے خوشیاں ملیں خوشخبریاں ملیں ہمارے بچوں کو ہمارے خوابوں کی تعبیر بنا دے ہمارے لیے عزت و راحت کا سبب بنا دے خاندان کی وجاہت میں اضافے کا باعث بنا دے میرے مولا اپنے کرم سے اپنے حبیب کے صدقے میں ہمارے بچوں کو برے کاموں سے بچا لے اور بری صحبت سے بچا لے میرے مولا ہمارے پچھلے گناہوں کو معاف کر دے اور آئندہ گناہوں سے محفوظ فرما لے اپنے احکام کے مطابق زندگی گزارنے کے قابل بنا لے میرے مولا ہمارے وطن کی حفاظت فرما میرے مولا یہ وطن میں جو فساد پھیلانے والے ہیں عقیدہ ختم نبوت پر مولا ڈاکہ ڈالنے والے ہیں ناموس رسالت کے تحفظ کے حوالے سے قوانین کو بے اثر کرنے والے ہیں مسلمان کہلانے کے باوجود اسلام کی جڑیں کاٹنے والے ہیں مولا ان کے شر سے محفوظ فرما میرے مولا اپنے کرم سے اسلام کو اسلام کا قلعہ بنا دے پاکستان امن اور سکون کا گہوارہ بنا دے تخریب کاری اور دہشت گردی سے بچا لے اور پاکستان کے بے گناہ شہریوں کی جان و مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما میرے مولا اپنے کرم سے محض اپنے کرم سے تجھ پر کسی کا زور نہیں چلتا میرے مولا ہمارے میزبان فاروق درانی صاحب کی حاجت روائی فرما مشکل کشائی فرما خیر کثیر عطا فرما آمین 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 یا رب العالمین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ محمد و آلہ و صحبہ اجمعین آمین برحمتک یا ارحم الراحمین لا الہ الا اللہ اللہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار الہ العالمین تمام پروگرام اپنی بارگاہ میں زلت اندر قبول حضور فرما حضور آقا نامدار فضل موجودات رونق بزم کائنات حضور امام الانبیاء احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دی بارگاہ ناز دے اندر تحفتاً حدیثاً نذرانتاً عقیدتاً پیش کرنے ہی اللہ قبول حضور فرما حضور علیہ الصلوۃ والسلام رفو اللہ اللہ صدقہ سارے نحاج رحم و کرم فرما یا اللہ سے سارے کو میلاد پاک کے برکتہ نصیب فرما یا اللہ قیامت تک آقا علیہ الصلوۃ والسلام عظمت دی چرچے کرنے توفیق عطا فرما یا اللہ سے آن والی نسل کو بد مذہب نشر تو بچاوی الہ العالمین گستاخ نشر تو بچاوی یا اللہ پاکستان حکمران کو عوام دے سیوان حقوق ادا کر توفیق عطا فرما یا اللہ ملک پاکستان سرحدیں حفاظت فرما پاک فوج کو سلامتی عطا فرما
پاک فوج کو قوت عطا فرما، نظام مصطفیٰ دا بول بالا فرما، علماء اہل سنت دی حفاظت فرما، جماعت اہل سنت دے تمام دینی مدارس مساجد کا آباد و شاد فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین۔ آمین۔ لا الہ الا اللہ۔